वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं मैट्रिक बोर्ड में 30,000 से ज़ायद तलबा के नताइज तब्दील करने का इंकशाफ किया गया है। बोर्ड के जो दस्तावेज़ात हैं वो भी सामने आ चुके हैं। मामला क्या है, कैसे नताइज तब्दील कर दिए गए हैं, ये बताया जा रहा है कि जो सालाना जनरल एग्ज़ाम्स होते हैं 2022 के हुए थे उसमें 29,000 से ज़ायद तलबा फेल हुए थे। और मामला क्या है, कैसे पास किया गया, कैसे नंबर्स जो हैं वो बढ़ाए गए हैं। और फिर ये भी इंकशाफ किया गया है कि A1 ग्रेड जो है वो काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो सामने आए हैं। उनका खुलासा कर लेते हैं। हमारे साथ इस वक्त कंसर्न रिपोर्टर ऑन कॉल मौजूद है मुजम्मिल फिरोजी। मुजम्मिल, ये मामला क्या है, कैसे जो है वो नताइज तब्दील कर दिए गए, क्या अथॉरिटीज ने आंखों पे पर्दा रखा हुआ है? बिलाल देखिए, जो हम पहले दिन से हम काफी अरसे से इस बात पर हम बात कर रहे हैं कि इम्तिहानात आउटसोर्स किए जाएं, वो उसकी देखिए कड़ी यहाँ से मिलती है। अगर हम आउटसोर्स की तरफ जाते हैं तो जो इस तरह की बदउनवानियां हैं, इस तरह की जो करप्शन है, उसको रोका जा सकेगा। जिस तरह इस दफा कराची में हुआ है, साइंस व जनरल के सालाना इम्तिहानात 2022 में जो हुए थे उसमें 29,000 से ज्यादा तलबा फेल हुए थे। और उसके बाद जब जो रिजल्ट आया है और जो उसमें रद्दोबदल किया गया है, तो जनरल ग्रुप के सालाना इम्तिहानात में 4,986 तलबा फेल हुए थे। जो दस्तावेज हमें मिली है, जो बोर्ड के पेपर हमें मिले हैं, वो जो इसमें इंकशाफ ये सामने आया है कि 2022 में फेल होने वाले तलबा की तादाद 34,444 थी। ये बोर्ड के पेपर में लिखा हुआ है। और जमीनी इम्तिहानात में सिर्फ 3,000 तलबा ने शिरकत की थी, जिनमें से 2,098 तलबा पास हुए थे। मतलब 3,000 ने शिरकत की, सिर्फ 2 लोग फेल हुए थे। इतना बड़ा डिफरेंस आया है। आप देखें कि जब ज़िमनी इम्तिहानात होते हैं तो उसमें 3,000 शिरकत करते हैं और सिर्फ 2 लोग फेल होते हैं। अब फेल होने वाले जो उससे जो सालाना इम्तिहानात में जो फेल हुए थे वो 34,000 तलबा थे। उनमें से 31,000 से ज्यादा तलबा की नताइज तब्दील कर दिए गए और इसका किसी को पता भी नहीं चला है। अब देखिए, रिकॉर्ड में जो खामोशी से तलबा में रद्दोबदल किया गया उसमें से A1 ग्रेड भी हासिल किया है बच्चों ने, जिसमें 5,000 तलबा शामिल है। अच्छा देखिए, इमरान और बिलाल में बता दूं, इमरान भट्ट हैं जो कंट्रोलर थे उस वक्त, साबिक कंट्रोलर हो गए, अब तो वो नहीं है। उनकी मंजूरी से सब कुछ हुआ है और तमाम जो इम्तिहानात पे जो पेपर थे उन पर जो साइन है वो कंट्रोलर इमरान भट्ट के। अच्छा, इस हवाले से हुकूमत सिंध जब ये अंदर ही अंदर जब ये बात चल रही थी तो हुकूमत सिंध ने एक कमेटी भी बनाई थी और उस ताहाल मैट्रिक बोर्ड में जो तहकीकात का वो जो कमेटी है वो अभी तक फाल नहीं हो सकी है, वो आगाज भी नहीं कर सकी है। ये मामला है। और जब भी जो चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड है और जो हुकूमत सिंध है वो इस बात पर लगी हुई है कि इस तरह की करप्शन को रोकने के लिए इम्तिहानात को आउटसोर्स किया जाए, ताकि देखिए बहुत बड़े पैमाने पर करप्शन की गई है। ये करोड़ों रुपए का मामला है। अब जिससे लोगों के भी इम्तिहानात कैसे जो है वो नताइज तब्दील किए जाते हैं। एक ऑप्शन मौजूद होता है स्टूडेंट्स के लिए, स्क्रूटनी का अमल होता है। अगर वो स्क्रूटनी फॉर्म फिल करते हैं तो उसके बाद रीचेकिंग की जाती है कि कॉपी की जो चेकिंग है उसके अंदर कोई गलती तो नहीं थी। तो क्या इस तरह से इस अमल को मुकम्मल किया गया है? नहीं बिलाल, देखिए बिल्कुल इस तरह से नहीं हुआ है, क्योंकि जो पहले जो वो आउटसोर्स जो पहले जो रिजल्ट अनाउंस हुआ था वो आउट नहीं किया गया था, वो डिक्लेयर नहीं हुआ था, वो खाली पेपरों में बोर्ड के पास ही था। और आप देख लीजिए जो ताखिर हुई थी इम्तिहान रिजल्ट में, वो उसकी ताखिर की वजह भी यही हमारे जराए बताते हैं कि वो यही वजह थी, क्योंकि रद्दो बदल में टाइम लग रहा था। वो 30,000 स्टूडेंट का मामला था, 3,000 बच्चों का मामला था, तो वो एक दिन में एक रात में तो बैठ के हो नहीं सकता था। यही वजह है कि इसमें इतना टाइम लगा रिजल्ट अनाउंस होने में, और ये इसमें बाद में रद्दो बदल की गई और एक बड़ी करप्शन आई है सामने। अब वो क्योंकि इमरान भट्ट तो यहाँ से जा चुके हैं, अब देखना ये है कि हुकूमत सिंध ने जो कमेटी बनाई है वो कमेटी कब अपनी तहकीकात का आगाज करती है और वो कब इसके हकाइक सामने लेकर आती है। ठीक है, इस तमाम मामले के ऊपर मैट्रिक बोर्ड चेयरमैन की बात कर ली जाए या एग्जामिनेशन हेड की बात कर ली जाए तो उनका कोई मौक़िफ़ सामने आया है? अच्छा देखिए, ताहाल अभी तक वहां से कोई बात जारी नहीं हुई है। और जब इस हवाले से बात की गई, हमारी मैट्रिक जराए बताते हैं कि भाई कि ये वो कह रहे हैं कि मामला जो है इमरान भट्ट के जमाने का है, हमें इस बारे में कोई इल्म नहीं है। जब हमारी वहां पर बात हुई तो वो इस बारे में बिल्कुल लाइल में उनका बिल्कुल उन्होंने मना कर दिया, ये कोई रद्दोबदल नहीं हुई है। मगर जो पेपर्स हमारे पास मौजूद है उस पर साफ नजर आ रहा है कि रद्दोबदल की गई है और 1, 2, 3, 4 लोगों की नहीं बल्कि 30,000 तलबा के नाम को पास किया गया इसमें। ठीक है, जो कमेटी बनाई गई है फाइंडिंग के लिए उसमें कितने रुकन मौजूद हैं और वो कब तक जो है वो जमा कराएंगे अपनी रिपोर्ट्स? देखिए 5 रुकनी कमेटी बनाई गई थी और ये कमेटी अभी तक जो है वो कमेटी भी शिशोपंच का शिकार है, क्योंकि अभी तक उन्होंने कोई कार्रवाई तहकीकात ही आगाज ही नहीं किया। मतलब कहाँ से वो परेशान इस बात पर है कमेटी कि वो कहाँ से शुरू करें, क्योंकि अगर ये पर्दा खुलता है तो ये बहुत बड़ी क्वेश्चन सामने आएगी। जो कंट्रोलर इमरान भट्ट है उनके साथ साथ जरूरी सिग्नेचर तो उनके, मगर उनके साथ काम करने वाले
سارے لوگ بھی بہت سارے ہوں گے جو اس پر جب پردہ اٹھے گا تو اس پر. ٹھیک ہے مزمل، بہت شکریہ اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. ناظرین، میٹرک بورڈ میں 30,000 سے زائد طلبہ کے نتائج تبدیل کر دیے گئے ہیں، اور اسی اسٹوری کو اگر ہم کنیکٹ کریں گے تو ایک معاملہ چل رہا ہے سندھ کے تعلیمی بورڈز کے اندر کہ جو امتحانات ہیں وہ آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا. اس فیصلے کے اوپر یہ پہلے بات سامنے آئی تھی کہ جو میٹرک اور انٹر بورڈ کراچی کے بورڈز ہیں ان کے جو چیئرمینز ہیں ان کو مشاورتی عمل میں شامل نہیں کیا گیا تھا. پھر ہم نے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی تو پھر انہوں نے موقف دینے سے انکار کیا تھا. پھر ہم نے یہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ آؤٹ سورس کرنے کے معاملے کے اوپر کھٹائی کا جو معاملہ سامنے آیا تھا اس میں خط لکھا گیا تھا وزیر یونیورسٹیز اینڈ بورڈز کو، اسماعیل راؤ صاحب کو. تو انہوں نے یقین دہانی کرائی تھی کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے کر یہ فیصلہ کیا جائے گا منسوخ کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، یا جزوی طور پر اس کو عمل درآمد کرنا ہے. اب یہ فیصلہ سامنے آیا ہے کہ سندھ کے تعلیمی بورڈز کے جو امتحانی نظام ہے اس کو کرپشن سے پاک کرنے کے لیے مرحلہ وار آؤٹ سورس کرنے کی منظوری دی گئی ہے. مرحلہ وار کی بات میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ 9th اور 11th کے جو ایگزامز ہوں گے ان کو آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور جو 10th اور 12th کے یعنی کہ 12ویں جماعت کے جو ایگزامز ہوں گے ان کو آؤٹ سورس نہیں کیا جائے گا. بہرحال اس پر بات کر رہے تھے. سپلا کے جو ممبر ہمارے ساتھ اس وقت آن کال موجود ہیں پروفیسر عزیز میمن صاحب تھے. عزیز صاحب، جاننا چاہوں گا کہ یہ جو سالانہ امتحانات سے 8 ہفتے قبل یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے آؤٹ سورس کرنے کا اور سختی سے اجرا اس کا جو ہے وہ قابل عمل بنایا جانا ہے، کیا یہ فیصلہ درست ہے؟ جی، یہ بالکل درست نہیں ہے، بلکہ یہ تو سندھ کے بچوں کے ساتھ، چاہے وہ اسکول کے بچے ہوں یا کالج کے، ان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی اور ظلم ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے نہ صرف یہ کہ ان کے ساتھ زیادتی یا ظلم ہے بچوں کے ساتھ، بلکہ یہ تو ہمارے پورے امتحانی عمل کے ساتھ، امتحانی نظام کے ساتھ ایک بھونڈا مذاق ہے. میں اس کو اس طرح سمجھتا ہوں. اچھا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا، قانون میں کتنی گنجائش موجود ہے؟ اگر بورڈز کی بات کر لی جائے، قانونی اور اصولی طور پر جو خود مختار امتحانی ادارے ہیں، کیا یہ جواز بنا کر کہ کرپشن ہے یا پھر ہم صحیح کام نہیں کر سکتے یا پھر بہترین طریقے آزمانے کے لیے ہم آؤٹ سورس کر رہے ہیں، کیا گنجائش موجود ہے اس میں؟ بالکل نہیں، کوئی قانونی گنجائش موجود نہیں ہے. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں، ہم سب جانتے ہیں کہ بورڈز جو ہیں وہ ایک ایکٹ کے تحت بنے ہیں اور ان کی ایک خود مختاری ہے، خود مختار ادارے ہیں. بغیر قانون میں ترمیم کیے بغیر آپ کسی طرح سے بھی ان سے یہ اختیار لے نہیں سکتے. ایسا ممکن نہیں ہے کہ یونیورسٹیز اور بورڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے ایک نوٹیفیکیشن نکالے اور بورڈز کے اختیارات ان سے لے لیے جائیں. ایسا ممکن نہیں ہے. یہ قانونی طور پہ، اخلاقی طور پہ، آئینی طور پہ یہ بالکل بھی ممکن نہیں ہے. لیکن اگر کسی کنسرن ڈویژن کی یا پھر ڈسٹرکٹ کی بات کر لیتے ہیں تعلیمی بورڈ کے حوالے سے، اور اس میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، خامیاں بھی موجود ہیں، کرپشن سے بھی بھرے ہوئے ہیں، وہاں پر گھوسٹ ملازمین بھی سامنے ہیں، تمام چیزیں ہیں، اگر ان کو کاؤنٹر نہیں کیا جا رہا تو کیا کوئی ایسا آؤٹ سورس ادارہ، تھرڈ پارٹی اگر میں کہوں تو صحیح ہوگا، وہ آ کر پورے سندھ کا نظام ٹیک اوور کرے اور کوئی غلطی بھی نہ ہو، کوئی خامی بھی نہ ہو؟ یہ کیا ہو سکتا ہے ایسا؟ نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں. آپ بتائیں، جہاں ہمارے پاس پورے سندھ میں کوئی 8 سے 10 لاکھ بچہ ہر سال امتحان دیتا ہے، اور ان 8 سے 10 لاکھ بچوں کا امتحان لینے کے لیے ہمارے ہاں 8 بورڈز ہیں پورے سندھ میں، اور ان کے پاس ایک پورا انفراسٹرکچر موجود ہے، پورا ایک سسٹم موجود ہے، پورا مین پاور ہے، ٹیکنیکل اسسٹنٹ، سب چیزیں ان کے پاس، ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہیں. اس کے باوجود یہ جو شکایات آتی ہیں نااہلی کی، یہ جو آپ نے ابھی دیکھا کہ انٹر بورڈ کراچی نے ابھی کل کی بات ہے، میرا خیال ہے کل یا پرسوں، کل انہوں نے رزلٹ اناؤنس کیا ہے پری میڈیکل کا. آپ یہ سوچئے کہ جہاں اتنا مین پاور ہے، اتنا پورا انفراسٹرکچر ہے، سب چیزیں موجود ہے، تو وہ نہیں کر پا رہے ہیں، تو کون سا ایسا ادارہ ہے جو یہ اکیلے طور پہ کر پائے گا، 10 لاکھ بچوں کا امتحان لے پائے گا؟ یہ ممکن نہیں ہے. مجھے ذرا سمجھا دیجیے گا، مجھے ذرا ایک چیز سمجھائیے گا. یہ جو امتحانی ادارے ہیں، ایگزامینیشن بورڈ ہے، یہ بیسیکلی ہے تو خود مختار ادارہ، یہ بھی ایک طرح سے آؤٹ سورس ہے، کیونکہ بچے اسکولز میں پڑھتے ہیں، بچے کالجز کے اندر پڑھتے ہیں، وہ بورڈز کے لوگوں کو نہیں جانتے ہیں، وہی آپ کی جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں، وہی چیکنگ کرتے ہیں کاپیز کی، اور وہی رزلٹ جو ہے وہ شائع کرتے ہیں. تو جب ایک ادارہ خود آؤٹ سورس ہے، خود مختار ہے، اب وہ کسی اور ادارے کو دے رہا ہے، یہ منطق کیا ہے؟ دیکھیں، یہ دیکھیں، مطلب تو ظاہر ہے یہ کرنے والوں کو پتا ہوگا، لیکن وہ نہیں کر پائیں گے اس طرح سے، نہ کر سکتے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں.
ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو سیکٹری بورڈ جنہوں نے یہ نوٹیفیکیشن نکالا ہے ان سے بلا کے آن لائن لے کے آپ ان سے یہ تو پوچھیں اور سمجھیں کہ بھائی وہ سمجھا سکتے ہیں کہ یہ ای اسیسمنٹ کیسے ہوگی. ان کو پتا بھی ہے کہ یہ ای اسیسمنٹ ای مارکنگ کیسے ہوگی. نہیں آپ یہ سب کچھ کر لیں, آپ یہ سب کچھ کر لیں, پھر ایگزامینیشن بورڈ کا کام کیا رہ جائے گا؟ اور پھر یا تو ایگزامینیشن بورڈ آپ بند کر دیں. بھائی اگر آپ کیسے بند کریں گے؟ دنیا بھر میں ایگزامینیشن بورڈ ہوتے ہیں, دنیا بھر میں وہ خود مختار ادارے ہوتے ہیں پوری دنیا میں. ہماری طرح صرف ڈیولپنگ کنٹریز نہیں, ڈیولپڈ کنٹریز کے ہاں بھی. لیکن اگر ریزلٹس کے اندر کسی کو کمپلین ہے یا پھر ٹرانسپیرنسی یا شفافیت کی بات کر لیتے ہیں, آپ کہاں جا کے چیلنج کریں گے؟ جی یہ سارے سوالات ہیں نا, ہمارے سوالات ہیں کہ بھائی جہاں 8 بورڈز نہیں کر پا رہے ہیں, جہاں اتنا انفراسٹرکچر ہونے کے باوجود نہیں کر پا رہے ہیں, تو کوئی ادارہ جس کو مبینہ طور پہ جس کا نام آ رہا ہے ریڈ مارکر نامی کمپنی کا, وہ کیسے کر پائیں گے جن کے پاس کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے؟ ان کی ویب سائٹ پہ اگر آپ جا کے دیکھیں یا اپنے کسی نمائندے کو کہیں کہ ان کی ویب سائٹ کھولیں ریڈ مارکر کمپنی کی, تو ان کے پاس کوئی ان کی سی وی پہ ان کی پوری معلومات میں آپ کو کہیں ان کا کوئی ایسا ایکسپیرینس نظر نہیں آئے گا کہ انہوں نے ایگزامز کنڈکٹ کیے ہوں. چلیں ٹھیک ہے, بہرحال دیکھنا یہ کہ ہوتا کیا ہے. پروفیسر عزیز ویمن سپلا کے ممبر ہمارے ساتھ موجود تھے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو محکمے نے فیصلہ کیا ہے جزوی طور پر آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ ہے, اس میں کتنے % شفافیت رہتی ہے, اور جو شکایات موصول ہوں گی تو ان کا ازالہ کون کرے گا. بہرحال یہ مستقبل کے معماروں کا سوال ہے. وقفے کی طرف جائیں گے, اس کے بعد بات کریں گے. وزارت داخلہ کی جانب سے سیکیورٹی کمپنیز کے نام پر ایک نیا ہدایت نامہ جاری کیا گیا ہے اور ایک کرائم سے ریلیٹڈ سٹوری ہے, بتائیں گے آپ کو بریک کے بعد.